बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कोकब नियाज़ी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोकब नियाज़ी ऑफिशियल। मेरे साथ मौजूद हैं एम ए शामी साहब। एम ए शामी साहब मशहूर और मारूफ एस्ट्रोलॉजर हैं, रूहानी स्कॉलर भी हैं और न्यूमरोलॉजिस्ट भी हैं। आप सब लोग इन्हें अच्छी तरह सुनते रहते हैं, जानते हैं। आज एम ए शामी साहब के साथ मैंने आप लोगों की बात करनी है और आप लोगों के लिए बहुत ही खुशखबरी की बात है। बेसिकली जो खुशखबरी आपको मैंने बड़ी देनी है, अगस्त के खुशकिस्मत बरूज के वाले से बात करूंगा। सिर्फ बरूज के वाले से बात नहीं होगी, इन बरूज के बेसिकली जिनकी लॉटरी निकलने वाली है, इनामी बॉन्ड निकलेगा अगस्त में जिनका, वो डिस्कशन होगी आज शामी साहब से मेरी। अस्सलाम वालेकुम शामी साहब, कैसे हैं आप? जी वालेकुम, अल्लाह का शुक्र, आप खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त दिया। सर आज खुशखबरी सुना ही दें। अगस्त में जहां लोगों को इंतज़ार होता है अपने बरूज के वाले से जानने के लिए, तो आज लॉटरी और इनामी बॉन्ड किन ज़ोडिक साइंस का निकल रहा है, आज आपने हमें बताना है सर। और अल्फ़ाबेट्स के वाले से भी बता दें जिनके नाम शुरू। नहीं, पहली तो बात तो ये कि जो हम एस्ट्रोलॉजिकल बात करते हैं तो उसमें एस्ट्रोलॉजी की वजूहात भी बतानी चाहिए कि मैं ऐसी स्टेटमेंट दे रहा हूँ तो क्यों दे रहा हूँ। बिल्कुल, ठीक है, जब तक बात लॉजिकल हो ना, ठीक है। वैसे तो कोई भी शख्स कह सकता है जी इसकी लॉटरी निकल आएगी, इसका ये नाम है, लॉटरी निकले। लेकिन जब तक हमने एस्ट्रोलॉजिकल उसकी रीडिंग, उसका एनालिसिस करके लॉजिकल बात की जाए, बाद में वजन भी हो, मजा भी हो बात करने का ना। जी जी। तो जब आपकी इनाम निकलता है या किस्मत जागती है या आपको एक ऐसी रूहानी गैबी मदद से कुछ सपोर्ट मिलती है सिस्टम। जी अच्छा, एस्ट्रोलॉजी में जो पढ़ते हैं इनाम को, प्राइस बॉन्ड को या सडन गेन्स को, उसके लिए जो घर एक्टिवेट होते हैं वो 5वां, 8वां, ठीक है, और 11वां घर। ठीक इन है। घरों के कॉम्बिनेशन से हम इनका रिजल्ट बनाते हैं सिस्टम। अच्छा, अब इनाम की मुख्तलिफ फॉर्मेशन है। किसी शख्स ने इनामी बॉन्ड के लिए कोशिश की, हो सकता है उसकी बड़ी अच्छी जॉब लगी, कोई अच्छा प्रमोशन मिल गई, ये भी तो एक इनाम है ना अलग जी जी जी, बिल्कुल ऐसी है। इसी तरह किसी ने बाहर के लिए वीजा अप्लाई किया हुआ था, उसका नहीं बन रहा था, अचानक योग बना तो उसको कॉल आ गई कि भी आपका मामला तय हो गए। तो अल्लाह ताला के देने के मुख्तलिफ अंदाज है। तो जब हम इसको इस एस्पेक्ट में देखेंगे, तो ब्रॉड एस्पेक्ट में देखेंगे, इसकी तमाम डायमेंशन देखेंगे। जैसे किसी शख्स की औलाद नहीं हो रही थी, तो 12 साल के बाद उसका औलाद होगी, औलाद नगीना होगी, जी जी, तो वो भी तो इसके लिए इनाम है बहुत बड़ा। ऐसी है। तो 5वां घर जो रिप्रेजेंट करता है वो औलाद, इनाम, मोहब्बत, लॉटरी, इन सारी चीजों को बेसिक डिनोट करता है। 8वां घर सडन गेन्स को, अचानक खुशी को और अचानक गमी, दोनों को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है। और 11वां घर जो है आपके हाउस ऑफ गेन्स, आपके जो जिंदगी में एफर्ट्स की होती हैं, जो आपने हार्ड वर्किंग की होती है, उसका रिजल्ट नहीं मिल रहा होता, जब पोजीशन आती है इस तरह की तो अचानक रिजल्ट मिलना शुरू हो जाता है। बिल्कुल। आपका जंप लगती है। इस शख्स में मैंने देखा कि एक जगह जॉब पे स्टक थे, बड़ी मेहनत कर रहे थे, उनकी प्रमोशन नहीं हो रही, आगे भी अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही। जब वक्त आया तो उनको एकदम जो अपॉर्चुनिटी मिली, मुल्क से बाहर चले गए, बड़ी अच्छी उसको पोस्ट मिल गई। तो जिंदगी के ये ऐसे योग जो होते हैं, उनके लिए हम ये इन कॉम्बिनेशन को देखते हैं। ठीक है, तो अब इस महीने जो खुश नसीब बरूज हैं, जिनके योग बनने के इम्कान हैं, जिनके एक्टिवेशन होने के, उन घरों के एक्टिवेशन होने के इम्कान ज्यादा है, उसमें एक तो कैप्रिकॉन्स वाले हैं। ठीक है। कैप्रिकॉन्स वाले के लिए 5th हाउस एक्टिवेट है। ठीक है, 6th हाउस में खास योग बना हो, उसकी वजह से उनकी जिंदगी में तब्दीली आ सकती है। क्योंकि अगर आपकी जो टाइम में एक्टिवेशन हो रही है, पहला 5वां 9वां घर एक्टिवेशन हो रही हो और उसमें 8वें और 11वें घर की सपोर्ट मिल रही हो, तो आपका जिंदगी में जो जंप लगने का चांस बन जाता है। अक्सर शामी सब लोगों को आम जबान में घरों की समझ नहीं आ रही होगी। आप जो कह रहे हैं पहला, 5वां, 9वां घर, इससे क्या मुराद होता है? मैं आपको बता दूं, देखिए असल में होता है कि एस्ट्रोलॉजी में 12 घर होते हैं। ठीक है, जायचे के 12 घर होते हैं, हर घर के कुछ मंसूबात होते हैं। ठीक है, मतलब जैसे आपके बॉडी पार्ट्स हैं, हर बॉडी पार्ट का एक मखसूस फंक्शन है। जैसे आंखों का काम देखना है, आपका कान का काम सुनना है, जुबान का काम चखना है, बोलना है। ठीक है, तो इसी तरह हर घर के मखसूस मंसूबात हैं। ठीक है, उन मंसूबात में जो वहाँ पे सितारे जब आते हैं इस घरों में, तो उन मंसूबात को उजागर कर देते हैं, रोशन कर देते हैं। ठीक है, जैसे मिसाल के इस तरह समझ लें कि इस कमरे में अगर फर्ज कर लें बहुत सारे पैसे पड़े हुए हैं, दौलत पड़ी हुई है, लेकिन कमरा बिल्कुल अंधेरा है, आपको कुछ नजर नहीं आएगा। अब जो बाहर से आएगा तो उसको तो नजर को अंधेरे में कुछ नहीं आएगा, लेकिन जैसे जब लाइट जलाएगा तो उसको सब कुछ नजर आना शुरू हो जाएगा। इसी तरह जब मखसूस तारे आते हैं, जैसे सन आ गया, वहां पे मून आ गया या जुपिटर आ गया, बेनिफिशियल तारे वहां पे आ जाते हैं, तो उस जगह को रोशन कर देते हैं। ठीक है, और जब वो जगह रोशन होती है तो उसमें एनर्जी पैदा हो जाती है, वो अपने रिजल्ट देना शुरू कर देते हैं। ये आसान अल्फाज में समझाया। बिल्कुल ठीक। तो अब जो लोग आमतौर पर लोग सिर्फ अपने बरूज के बारे में सुनना चाहते हैं, लेकिन जो इस वीडियो को देखते हैं उनको नॉलेज को भी हासिल होना चाहिए।
اور بہت سے لوگ اسٹرالوجی کو شوق رکھتے ہیں، شوقین ہیں، اسٹرالوجی پڑھتے بھی ہیں، خود بھی ریسرچ کرتے ہیں، ویڈیوز دیکھتے ہیں، انہیں نالج بھی ملتا ہے اس ویڈیو سے. بالکل ٹھیک. تو میرا مقصد ہے کہ جو ہمارے سبسکرائبر ہیں وہ سب لوگ اس میں جو نالج رکھنے والے بھی ہیں اور جو نیو بگنر ہیں ان کو سب کو نالج بھی مل سکے. بالکل ٹھیک ہے. تو کیپریکونس کے لحاظ سے 5th ہاؤس ایکٹیویٹ ہوگا تو اس میں آپ کا انعام کا یوگ بن سکتا ہے. 5واں گھر جو ایکٹیویٹ ہوتا ہے آپ کے اولاد، محبت، انعام. اچھا یہ جو آپ کی محبت ہے یہ بھی ایک بڑا انعام ہے. کسی شخص کو اپنی پسند کی شادی ہو جائے، پسند کا لائف پارٹنر مل جائے، اپنی زندگی میں اس کو خوشحالی حاصل ہو جائے، اور ایسا شخص جس کو جو ڈریم میں سوچتا تھا وہ بھی اس کے لیے بہت بڑا انعام. بالکل ٹھیک ہے. تو زندگی کے اسپیکٹس ہیں، مختلف طریقوں سے دیکھنے کے انداز ہیں. تو کیپریکونس کے لیے خوش نصیب ہیں. اس کے بعد ایریز والے ان کے الفابیٹیکل الف لام عین چھوٹی کے، ٹھیک ہے، ان کی بھی خوش نصیبی ہے. یعنی فرسٹ 5 اور 9 ایکٹیویٹ ہوں گے تو آپ کو یہ ایکٹیویشن ملنے کی وجہ سے آپ زندگی میں گرو کر سکتے ہیں، پلس آپ کے اولاد، محبت، انعام کے معاملات میں کامیابی ہو سکتی ہے. اچھا ایسے شخص جو افراد ہیں جن کے لیے یہ وقت سازگار آ رہا ہے نامی بانڈ کے لحاظ سے، پرائز بانڈ کے لیے، یہ لک ان کو سپورٹ کر سکتی ہے، وہ اپنے پہلے سے تیاری کر لیں. ٹھیک ہے. خصوصاً جو 16-17 اگست کے بعد سن کی پوزیشن چینج ہونی ہے اور سن نے اپنے ذاتی گھر میں آ جانا. جب سن اپنے ذاتی گھر میں آتا ہے اور اس سے جو ٹائم میں جو گھر ہوتے ہیں وہ بھی روشن ہو جاتے ہیں، اس کے آپ سامنے والا گھر بھی روشن ہو جاتا ہے، اور اس سے جو روشنی ملتی ہے، اس سے انرجی ملتی ہے، وائٹیلٹی ملتی ہے. جو گھر روشن ہوتے ہیں اس سے ان کو خوش نصیبی جاگتی ہے. ٹھیک ہے. آپ کو پتہ ہے سن سولر سسٹم کا بنیاد ہے اور ساری چیزوں کو ساتھ لے کے چلتا ہے. تو اس لیے یہ جب یہ ان بروجوں کے سن ٹائم میں آئے گا یا 7th ہاؤس سے دیکھے گا یا ان کے آن سائن میں آئے گا یا کسی لحاظ سے یا ان کے لگن کے ساتھ کنیکشن بنے گا تو اس لحاظ سے ان کو بینیفٹ ملنا شروع ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو ایریز کے لحاظ سے الفابیٹیکل جو بتائیں ان کا بھی جیک پاٹ لگ سکتا ہے، نام نکل سکتا ہے. ٹورین کے لیے بڑا بینیفٹ ہے. ٹورین کے جو جوپیٹر آن ہاؤس میں ہے اور جوپیٹر اور مارس جو ہے 1st ہاؤس میں ہے اور 1st ہاؤس سے 5th ہاؤس کا ٹرائن بن رہی ہے. تو یہ بھی ان کی خوش نصیبی ہو سکتی ہے. یہ بھی اگر پرائز بانڈ لیتے ہیں، کوئی لاٹری لیتے ہیں، کوئی نمبر لیتے ہیں. اچھا یہ چیز ہے کہ بہت لوگ کہتے ہیں کہ ہم کس طرح نکالیں. اس کے لیے میں نے ایک بڑی تفصیلی ویڈیو بنائی ہوئی آپ نے، کہ پہلے آپ کی چینل پہ موجود ہے اور اس نے بڑا ویوز بھی لیا تھا، بڑا پسند کیا تھا لوگوں نے. تو اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ اپنے ذائچے کے مطابق انالیسس کر کے کیلکولیٹ کر کے اپنے لکی نمبر نکالیں. اپنے لکی نمبر اور آپ کی جو پلانٹس کی انرجیز ہیں ان کے مطابق لکی نمبر نکلتے ہیں، آپ کی ڈیٹ آف برتھ کے مطابق نکلتے ہیں، نیمرولوجیکل انالیسس کے بعد نمبر نکلتے ہیں. ان نمبروں کے مطابق پرائز بانڈ لیتے ہیں، مخصوص ساتوں میں لیتے ہیں، مخصوص وقت میں لیتے ہیں اور پورا پروسیس کرتے ہیں نام نکالنے کا، جس کا پروسیس میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی بتایا تھا. اور روحانی مدد بھی لیتے ہیں جس میں مختلف طرح کی لوات لسمات بھی بنائی جاتی ہیں، اسٹون انرجی بھی یوز کی جاتی ہے. اس سب کو یوز کر کے اپنے معاملات میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. تو ٹورس کے بعد اگلا جو گھر ہے، اگلا جو برج سرطان. ٹھیک ہے. کینسرین کے لحاظ سے کہ 11th ہاؤس میں یہ بن رہا ہے. ٹھیک ہے. 11th ہاؤس کا ایکٹیویٹ ہوا ہے اور جب ہاؤس آف گین ایکٹیویٹ ہوتا ہے یعنی کسی گھر کا ایکٹیویشن یہ ہوتی ہے کہ 11واں گھر ایکٹیویٹ ہو جائے تو اس کو اس گھر سے رزلٹ ملنے شروع ہو جاتے ہیں. اور رزلٹ کا مطلب ہوتا ہے جو ماضی میں ہم نے ایفرٹس کی ہیں، ہارڈ ورکنگ کی ہیں، ان کا حاصل کرنے کا رزلٹ ملنا شروع ہوتا ہے. اگر اس وقت آپ نے پرائز بانڈ کے لیے کوشش کی تھی، کوئی پرائز بانڈ لے کے خریدے تھے، کوئی لوگ تھائی لینڈ کی لاٹری لیتے ہیں، کچھ لوگ بیرون ملک کی لاٹری لیتے ہیں، مختلف طریقوں سے نمبر یوز کرتے ہیں. تو اپنے برتھ چارٹ کے انالیسس کے مطابق جو لوگ نمبر لیں گے تو اس وقت یہ کینسرین کامیاب ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. کینسرین کے لیے جو الفابیٹیکل ہوتے ہیں ہے اور چھوٹی ہے جو ہے نا الفابیٹیکل. اس کے بعد اسد ہے برج لیو والے، ان کے لیے الفابیٹیکل میم ہے. تو ان کے لیے بھی یہ یوز کر سکتے ہیں کیونکہ ان کا ذاتی رولنگ پلانٹ جو سن ہے وہ 16-17 جو ہے نا اگست کو ان کے اپنے گھر میں آ رہے ہیں. جیسے جیسے 0 ڈگری سے آگے بڑھے گا سن اس زوڈک سائن کی اس گھر کی انرجی بڑھنی شروع ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اور اس گھر سے متعلقہ جو اگر 5th ہاؤس اور 9th ہاؤس ایکٹیویٹ ہو جائیں گے ان کو انرجی ملنی شروع ہو جائے گی اور 7th ہاؤس بھی اس کو انرجی ملے گی. تو یہ لیو والوں کے لیے بھی گولڈن ٹائم ہے کہ اپنی زندگی میں گروم کر سکتے ہیں، کہ بڑھ سکتے ہیں اور پلس یہ پرائز بانڈ کے لیے بھی کوشش کر کے آگے رزلٹ حاصل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد ایکویریس ہے. ایکویریس والوں کے لیے بھی اچھا ٹائم ہے اگر اس سسٹم سے اس طریقے سے یوز کریں. اور ایکویریس والے سین، شین، سواد، ایس جو ورڈز کے الفاظ ہوتے ہیں ان کو یوز کریں. یہ الفابیٹیکل ان کے بنتے ہیں اور اس لحاظ سے اگر یہ بھی چاہیں تو اپنا پرائز بانڈ کے لیے کوشش کر سکتے ہیں اور انعامی بانڈ کے لیے کوئی اپلائی کر سکتے ہیں. اس میں لیے جو یہ اگر پرائز بانڈ لینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے مبارک دن جمعرات اور جمعہ کا دن مبارک ہے. یہ بھی دن بھی بتاتا ہوں. انہی ساتوں میں لیں، جمعرات کے دن ساتھ مشتری میں لیں، ساتھ زہرہ میں لیں
ان کے لیے ٹائم اچھا ہوگا. پلس اپنے ذائقے کے مطابق صدقات دے کے لیں, کیونکہ جب اللہ تعالیٰ سے آپ تجارت کرتے ہیں, صدقے کی تجارت کرتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ آپ کو ایک کی جگہ 70 گنا عطا کرتا ہے. بالکل. تو آپ نیت یہ کریں کہ اللہ مجھے مالی مشکلات پریشانی جو بھی ہے اس کے لیے میں صدقات کر رہا ہوں, یہ پرائز بانڈ ہے میری, اللہ تعالیٰ میری آسانی پیدا فرما دے, غیب سے سبب پیدا فرماتی چیزیں. پانچواں کار غیبی مدد کا بھی ہوتا ہے, آپ کے عشق دیو کا بھی ہوتا ہے. تو ساری انرجیز وہاں سے بھی ملتی ہیں. تو اگر آپ ان چیزوں کے مطابق اپنے ذائقے کے مطابق انالیسس کر کے لکی نمبر لے کے اور صحیح وقت میں صحیح فیصلہ کریں تو کوئی وجہ نہیں کہ کامیاب نہ ہو سکے. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ سارا پروسیس کریں تو انشاءاللہ ضرور بہتری ہوگی. بہت شکریہ شامی صاحب, ایک تو آپ نے وقت دیا اور اتنا امپورٹنٹ آپ نے آج ٹاپک ہمارے ساتھ ڈسکس کیا. ناظرین, امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. ان بروج کے والے سے بات کی جو بہت ہی خوش قسمت اس لحاظ سے کیونکہ ہر کسی کو مالی معاملات آج کل جتنے بلز آ رہے ہیں اور جتنے خرچے ہیں, اخراجات ہیں لوگوں کے, بڑے مسائل ہیں, تو ہر کوئی چاہتا ہے کہ ہماری لاٹری نکل آئے. بس یہ جتنے بروج تھے اب لکی خوش قسمت, اب سب کی تو بات نہیں کر سکے کیونکہ موسٹ آف کی بنیاد پر ہوتے ہیں جن کے لیے لاٹری اور انعامی بانڈ نکلنے کے زیادہ چانسز ہیں, وہ شامی صاحب نے بتا دی ہیں. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کمنٹس میں, آپ کوئی بھی کوشچن بھی کر سکتے ہیں, شامی صاحب یہاں موجود ہوتے ہیں میرے ساتھ, تو میں آپ لوگوں کے لیے آنسرز لے لوں گا. مجھے اور شامی صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.